बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, किसी भी जमहूरी मुल्क में जो अपोजिशन जमातें होती हैं उनका जो किरदार होता है नहायत अहम होता है, बड़ा प्रोडक्टिव होता है, कंस्ट्रक्टिव होता है। वो एक अलाइंस भी बनाते हैं और जिसका मकसद ये होता है कि तनकीद बराए इस्लाह करके हुकूमत पर कौमी और मुल्की मुफाद में जो काम रुके हुए होते हैं उस पर प्रेशर डालना होता है। लेकिन आज मैं जिस इत्तेहाद की बात करने जा रही हूँ वो पानी का बुलबुला साबित हुआ। ईद से पहले इस तरह की बाज़गश सुनाई दी जा रही थी कि अपोजिशन जमातें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो दीगर जमातों के साथ कोई ग्रैंड अलाइंस बनाने जा रही है और ईद के बाद जो है वो दमादम मस्त कलंदर होगा। लेकिन ईद आई भी, गुजर भी गई। लेकिन अब जो इतलात आ रही हैं वो ये कि इस मामले में कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी, बल्कि अब तो जमाते JUI और TI के साथ जो इत्तेहाद है वो टूटता हुआ हमें नज़र आ रहा है। और वाज़े तौर पर यह भी कह दिया गया है कि तहरीक इंसाफ के इमा पर कायम किसी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं बनेंगे। ये JUI की जानिब से ये पैगाम सामने आया है। और साथ साथ ये भी कहा गया है कि बहरहाल JUI जो है वो पार्लियामेंट में आज़ाद हिज़्ब इख्तिलाफ का किरदार अदा करेगी। लेकिन साथ साथ बैरिस्टर गौहर साहब ने जो स्टेटमेंट दिया है इस हवाले से, उन्होंने कहा हमें अभी कोई ऑफिशियली कोई चीज़ें नहीं मिली हैं, लेकिन हम भी खबर है, सोर्स है, उससे सुन रहे हैं कि मौलाना साहब ने ये फ़ैसला कर लिया है। सवालात तो बहुत ज़्यादा हैं। मौलाना साहब के इनकार के बाद अब PTI का जो है वो क्या रास्ता बचा है? गो कि अभी जो अपडेट आई है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब मौलाना फजलुर रहमान के बजाय अकेले ही वो तहरीक का चलाने का आगाज़ करना चाह रही है। सवाल ये भी है कि भाई सियासी नोश्ता पढ़ कर भी और दीगर सियासी जमातों का जो एक रवैया है वो देख कर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो कोई सबक नहीं सीख रही है। और पाकिस्तान को जो दरपेश चैलेंजेस हैं जैसे दहशतगर्दी हो गया या मौशी बहरान हो गया, उसमें कोई मुआवनत नहीं कर रही है हुकूमत के साथ और फ़ौज के साथ। साथ ये भी सवाल उठाएंगे कि अब भी फ़र्द वाहिद को बचाने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासी खुदकुशी का जो है वो रास्ता इख्तियार करेगी। इसी पर डिबेट करेंगे। मेरे साथ जो पैनल मौजूद है उनका तारुफ करा दूं। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है मलिक तनबताज साहब, हमारे साथ जमीयत उलमा इस्लाम से नईमा किश्वर साहिबा मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन कर चुके हैं अंजुम अकील खान साहब। तीनों मेहमानों को मैं बहुत वार्म वेलकम कहती हूँ। मलिक अनवर साहब, ईद आई भी, गुजर भी गई। सर, अब जो पेशरफ्त हो रही है और ख़ास तौर पे जो अब हमें साफ वाज़ेह ऐलान जो हमें JUI का नज़र आ रहा है, इस पर अब आप लोगों की जो जमात है उसकी क्या स्ट्रैटेजी है, या आप क्या समझ रहे हैं कि क्यों मौलाना साहब ने जो है ये फ़ैसला ले लिया और राहें जुदा कर लिया आप लोगों से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले शुक्रिया। बात जी इस तरह है कि एक तो ये बात अभी तक कंफर्म भी नहीं है कि मौलाना साहब ने कोई इस तरह की स्टेटमेंट दी हुई है। ज़राए से बात है कि वो PTI का इत्तेहाद में नहीं आएगा। हमारे इत्तेहाद अभी तक बनी नहीं थी, हमारी गुफ्तगू हो रही थी, हमारी बातचीत हो रही थी और हम नज़दीक पहुँच चुके थे। और इसके लिए हमने एक पॉलिटिकल कमेटी अनाउंस की थी। इमरान खान ने एक पॉलिटिकल कमेटी अनाउंस की थी जिसकी सरबराही असद कैसर साहब कर रहे थे और दीगर उसके साथ PTI की लीडरशिप थी। मैं ये कहता हूँ कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की अपनी पार्टी है, अपनी मंशूर है, अपना सोच है। हमारे साथ अगर कोई आना चाहे तो रूल ऑफ लॉ के लिए, निज़ाम इंसाफ के लिए, सिविल सुपरमेसी के लिए, मुल्क में जमहूरियत के लिए, मुल्क में कानून के नफाज के लिए और आइन के नफाज के लिए। ये बात अगर वो हमारे साथ आएगी तो उसके मफाद में होगी। अगर हमारे साथ वो अलायंस में नहीं होगी तो ज़ाहिरी बात है वो भी पॉलिटिकल बंदा है, उसे समझ बूझ भी है कि इस वक्त पाकिस्तान में जो सूरत हाल है, जो 2024 का इलेक्शन हुआ था, किस तरीके से वो रिक हुआ, किसने इलेक्शन जीती थी, 2/3 मेजॉरिटी किसको मिली थी, फिर रिक होके किसको वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी पे बैठाया गया, किस तरह ये दूसरा अलायंस बनाया गया पीपल्स पार्टी और MQM और नून का अलायंस किस तरह बना। इन सारी चीज़ों से वो भी खबर है, हम भी खबर है, उसे भी अंदाज़ा है, उसे भी तदराक है हर चीज़ का। मैं ये समझता हूँ कि ये तो ज़राई की बात है और मैं इस बात पे भी थोड़ा सा इस तरफ भी तवज्जो लेना चाहता हूँ कि मीडिया का अक्सर ये ज़्यादातर टॉक शोज़ इस बात पे होती है कि PTI में दराड़ है, PTI की लीडरशिप में मुखालिफत है, इसमें ये इख्तिलाफ है, इसमें वो इख्तिलाफ है। जब इत्तेहाद की कोई इस तरह की बात आती है तो उस पर ज़्यादातर डिबेट होती है, लेकिन इस पर कोई डिबेट नहीं करता कि इलेक्शन क्यों रिक हुआ। इस पर कोई डिबेट नहीं करता कि 26 अमेंडमेंट किस तरह हुआ, निज़ाम इंसाफ किस तरह ख़त्म हुआ, जजेस जो अपनी मर्ज़ी की जजेस को चीफ जस्टिस बनाना या आगे पीछे करना,
या 26 जो में आनी दरानी में तो आप इस लोग पे भी मान इस पे गए थे कोई ना, डिस्कशन नहीं होती जी। 56 क्लॉज थे, 22 मौलाना साहब ने पेश किया, उसको आप लोग ने मान लिया था। चले नईमा साहबा, एक तो आपने मलिक साहब का जो जवाब सुना वो ये था कि जी अगर मौलाना साहब इस इत्तेहाद में नहीं आ रहे हैं तो वो उनके मुफाद में भी नहीं है। तो इतनी बड़ी बात, यानी कि आप लोग के मुफाद के अगेंस्ट ये अलायंस जो है अब टूट गया, आप इसको आप किस तरह जस्टिफाई करेंगी, और क्या वाकई आप लोगों ने हतमी तौर पे फैसला कर लिया है कि आप तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद नहीं करेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका बात करने का मौका देने का। हमारा जो ये 2 दिन का जो अमूमी का हमारा इजलास था, चूँकि हमारी तंजीम साजी होती है मुल्क की सतह पे, हमारी जमात का जो अभी हमारी नई तंजीम साजी हुई है, हमारा नया सेटअप हुआ है, इलेक्शन हुआ हमारी जमात का, हमारी तकरीबन 6 महीने हमारा इलेक्शन चलता है। तो हमारी ये फर्स्ट हमारे अमूमी का जो पहला इजलास था ये था 2 दिन का, और उसमें हमारी बहुत सारी चीज़ें हमारी अपनी तंजीमी लिहाज से जो अमूर थे वो डिस्कस हो रहे थे, मुल्की जो मसाइल थे उसके हवाले से भी था। और अब इसका जो ऑफिशियल हमारा एलामिया है तो वो अभी अनाउंस हुआ है, और उसी में यही तय हुआ है कि जो हमारा सियासी जदोजहद है वो हम अपनी जो हमारी जमात का जो सियासी प्लेटफॉर्म है उससे हमारे वो हम जारी रखेंगे। और जो हमारे मुश्तरका अमूर होंगे तो उसके लिए हम जो मजहबी जमातें होंगी या सियासी जमातें होंगी वो मुश्तरका प्लेटफॉर्म के तहत उस पर अपना सियासी जदोजहद, यानी इत्तेहाद में शामिल नहीं हो रहे ना आप लोग इस अलायंस में? इत्तेहाद उस लिहाज से अभी कोई वो आगे बढ़ा ही नहीं है किसी जमात का। अगर आप तहरीक इंसाफ के हवाले से बात करें तो अभी तो उनका आपस में इत्तेहाद नहीं बना, तो दूसरी जमातों का तो अभी बहुत दूर चलें की जी, आपको तो जवाब तो मिल गया मलिक अनवर तो ताज अब साहब। ये चीज़ हम नहीं कह सकते कि इत्तेहाद, क्योंकि अभी जो ठीक। जिस मीडिया जिस चीज़ पे बात कर रही है कि जद्दोजहद करनी है, सड़कों पे आना है, तो अभी तो उनका अपना भी फैसला इन चीज़ों पे नहीं हुआ, तो हम कैसे कह सकते कि हमने आना है कि नहीं आना, ये हमारे मुफाद में है नहीं आना। तो ये तो बहुत दूर की चीज़ें हैं, अभी तो उन चीज़ों की तरफ कोई पेशरफ नहीं हुए। हाँ, जो मुश्तरका अमूर है, पार्लियामेंट की जो चीज़ें हैं, वॉकआउट करना है, बिल आने हैं, उस पर मुश्तरका तौर पे किस क्या हिकमत अमली अपनानी है, तो वो पहले भी होती रही है, इंशाल्लाह आगे भी उस पर आगे बढ़ते रहेंगे। और बहुत सारी चीज़ों पे हमारी जो अमूमी का इजलास है उस पर कुछ चीज़ों पे हमारे फैसले हो गए हैं, और जो आगे आने वाली चीज़ों पे है तो उसका इख्तियार हमारी शुरा और आमला को दिया गया है कि उस पर शुरा और आमला फैसले करेगी, और मौलाना साहब उस पर आगे के लिए उस पर फैसले करेंगे कि आगे हमारी क्या हिकमत अमली होगी बाकी जमातों के साथ। क्योंकि आपने देखा कि आज हमारी जमात इस्लामी के मंसूरा पे भी हमारे मौलाना साहब तशरीफ़ लेके गए थे, उसके सेनेटर साहब की जो वफात हुई थी वो दुआ के लिए, तो उधर भी बहुत सारी चीज़ें वो अनाउंस की उन्होंने, क्योंकि वो ग़ज़ा के हवाले से लाहौर में जी हमारा वो हो रहा है, तो जमात इस्लामी और दूसरे तमाम जमातों को उन्होंने दावत दी कि जो हमारा अभी ठीक हो गया जी, उधर हो पॉइंट रहा है आ गया 27 आपका नईमा अप्रैल को, साहबा। तो अ, उसमें तमाम जमातों को दावत दी ठीक गई है। है। मलिक अनवर ताज साहब, आप क्लियर हो गए जी। अब ये जो JUI है ये आप लोगों के साथ इत्तेहाद में शामिल नहीं हो रही है, खुद उन्होंने स्टेटमेंट दे दी है। अंजुम अकील साहब, अब चले जी, एक तो आप लोगों को मुबारकबाद है कि सियासी महाज पर जो ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनने जा रहा था, जो प्रेशर बिल्ड हो रहा था, वो हुकूमत के लिए अब कम हो गया है। लेकिन सर सवाल यहाँ ये है कि ये लोग ये कह रहे हैं कि इस अलायंस का मकसद जो था वो ये था कि जी मुल्क में जमहूरियत जो नहीं है, जो आइन नहीं है, कानून नाफिज नहीं है, इन सब की बहाली है। आप वाकई ऐसा समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंटेंशन वाकई यही थी कि इस अलायंस का बनाना था और मकसद ये था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेकिन जी सबसे पहले तो मैं JUI को खुश आमदीद कहता हूँ, और उनको इस सोच को अप्रिशिएट करते हैं, क्योंकि ये एक बड़ा आसान इकदाम है। हुकूमत इसे एक बड़ी मुस्बत पेशरफ्त की तौर पर देखती है, क्योंकि ये वाज़ह करता है कि JUI पाकिस्तान जमहूरी असूलों और सियासी इस्तेकाम को फोकियत दे रही है। ये फैसला पार्लियामेंट के अंदर मुस्बत और तमीरी अपोजिशन के क़याम की राह हमवार करेगा, क्योंकि PTI एक ऐसी जगह है जो अभी तक उन्होंने जमहूरी अदवार ना सीखी हैं और ना सीखनी चाहते हैं। एक हजूम है जो वो कभी इकट्ठा हो जाता है, कभी मुंतशिर हो जाता है। अभी आप भी देखें कि थोड़ा सा टाइम हुआ है, कितने लोग इनके साथ ये साथी थे पुराने, वो चले गए हैं। शेर अफजल मुनव्वर जैसे लोग जो हैं वो इनको छोड़ गए हैं।
تو یہ جماعت میں کوئی سنجیدگی ہے ہی نہیں. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کے لیے بڑی اطمینان بخش رہا ہے کہ JUI جیسی بڑی مذہبی جماعت غیر جمہوری اور غیر سنجیدہ اتحادیوں سے خود کو علیحدہ رکھ رہی ہے. یہ بڑی خوشی کی بات ہے، اور اس سے میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ کے اندر JUI کے ذریعے ایک اچھی اپوزیشن، تعمیری اپوزیشن ہوگی، اور وہ جو بھی ملک کے معاملات ہیں، آج ملک دہشت گردی میں پھنسا ہوا ہے. آج ملک جو ہے آپ جانتے ہیں کہ بیرونی بہت سارے خلفشار ہمارے خلاف جنم لے رہے ہیں. تو ہم سب نے اپوزیشن حکومت مل کر انشاءاللہ ان چیزوں کو ختم کریں گے، کیونکہ اپوزیشن بھی اس ملک کی ہے، اس پاکستان کی ہے، اس پارلیمنٹ کے اندر ہے. یہ مطلب یہ ہے کہ ان پر لوگوں نے، جن لوگوں نے اپوزیشن آج چلو آگے اکثریت نہیں ملی، لیکن وہ پارلیمنٹ میں ان کو بھیجا ہے، انہوں نے یہ اختیار دے کر بھیجا ہے کہ آپ جائیں، ہمارے مسائل کو ڈسکس کریں، ہمارے معاملات حل کریں. تو یہ واحد جماعت ہے PTI جو آج دن تک سوائے اپنی ذات سے کسی بات پہ ڈسکس نہیں کرتی. کہ آج آپ جب بھی جانتے ہیں کہ JUI نے اسلام آباد میں ایک بہت بڑا اجتماع کیا تھا، اور ایک میں سمجھتا ہوں تاریخی اجتماع تھا، اور ایک درخت کی ٹہنی تک نہیں ٹوٹی. جی میاں شہباز شریف کی 2 تائی حکومت کو کرایا گیا تھا، تو وہ بذریعہ GT روڈ لاہور کے ایک درخت کی ٹہنی نہیں ٹوٹی. تو PTI کو جب بھی موقع ملتا ہے، جب بھی باہر آتے ہیں، آپ کے سامنے سرکاری املاک ہوں، سرکاری گاڑیاں ہوں، لوگوں کی جانوں کو خطرے میں ڈالتے ہیں. ان کا جمہوری رویہ ہے ہی نہیں. اس لیے میں تو مولانا صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور انشاءاللہ ان کی بڑی تعمیری سیاست ہے. سر خوش آمدید کہیں نا، پارلیمنٹ میں آزاد حزب اختلاف کے طور پر سامنے آ رہے ہیں، آپ خوش آمدید ان کو کہیں. اچھا ملک صاحب، جی بات یہ ہے کہ وہ تعمیری سیاست کریں گے، ٹھیک وہ بات ہو گئی، ان کی طرح کی سیاست نہیں کریں گے چلیں کہ ہائی تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑی تعمیری سیاست کریں گے. ٹھیک ہے. ملک صاحب آپ نے سن لیا کہ JUI جو ہے وہ PTI پر کیوں اعتبار نہیں کر رہی ہے، کیونکہ آپ کے اپنے اندر اختلافات، جس پہ آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بولا کہ ہماری تو کوئی اختلافات نہیں ہے، نہ ہی کوئی ٹوٹ پھوٹ، نہ کوئی تقسیم کا شکار ہے جماعت، لیکن JUI نے یہی اس وقت جو ہے وجہ ریزن پیش کیا ہے. سر ناقدین کا یہ بھی کہنا ہے کہ چونکہ PTI کچھ پچھلے جو جلسے ہیں، ان کا جو ڈراپ سین ہے وہ بڑا فلاپ گیا، لہٰذا وہ JUI کا پلیٹ فارم استعمال کرنا چاہ رہی، کیونکہ ان کے پاس اسٹریٹ پاور ہے، ان کے پاس ایک عوامی جو نمائندگی ہے. کیا یہی وجہ تھی؟ نہیں جی، جس طرح جو عقیل بھائی نے بات کی کہ یہ میں کوئی جمہوری رویہ نہیں ہے PTI میں، اور یہ سرکاری املاک کو نقصان پہنچاتے اور یہ الغار کرتے ہیں، تو انجم عقیل صاحب آپ کو تھوڑا سا اس بات پہ بھی سوچے. جمہوریت میں ہمیں یہ حق حاصل ہے کہ ہم احتجاج کر لیں، یہ ہمارا جمہوری حق ہے. ہمیں احتجاج کا اجازت نہیں ہے، ہمیں جلسے کا نہیں ہے. ہمارے ساتھ جس طرح کا سلوک کیا جاتا ہے، ہمارے ورکرز 16 ورکرز ہمارے شہید ہو گئے، سینکڑوں ورکرز ہمارے زخمی ہو گئے، ہزاروں کے ورکرز ابھی تک جیلوں میں پڑے ہیں. تو جمہوری رویہ ہم میں نہیں ہے، جمہوری رویہ ان لوگوں میں ہے. دوسری بات جو نعیمہ کشور صاحب نے یہ بات کلیئر کر دی کہ ہمارا اور ان کے درمیان اتحاد ہوا نہیں تھا، ہم اتحاد کی طرف آگے بڑھ رہے تھے، اور ہماری چیزیں تقریباً فائنل ہوئی تھی، وہ ابھی تک انٹیکٹ ہے، وہ ختم نہیں ہوئی. نہ اس طرح کا کوئی سٹیٹمنٹ اس کی طرف سے آئی ہے. یہ میڈیا میں ایسی ایک بات آئے گی کہ ذرائع نے بات کی ہے. نعیمہ صاحبہ تو کہہ رہی ہیں نہیں، نعیمہ صاحب نے یہ بات نہیں، نعیمہ صاحب نے یہ کہا کہ جو ہمارے کمیٹی ہے، اس کے لیے اسپیشل کمیٹی ہے، یہ اور PTI کا جو کمیٹی ہے وہ آپس میں جب کنسنس کوئی ایشو آ جائے یا کوئی بات ہوگی، لیکن آج مولانا صاحب نے جو لاہور میں میڈیا سے بات چیت کی، اس میں تو اسی طرح کے پیغامات مل رہے ہیں کہ اختلافات تو آپ لوگوں میں موجود تھے. کیونکہ دیکھیں نا، آپ لوگوں کا اگر ماضی دیکھا جائے تو ماضی بھی کچھ اچھا تو نہیں رہا ہے. PTI کے اپنے اندر جو مولانا صاحب کے اتحاد کے ساتھ تحفظات پائے جا رہے تھے، مطلب اس کی تو شروعات ہی اچھی نہیں ہوئی. نہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارا ماضی جو تھا، اختلافات اس کے ساتھ ہمارے بہت زیادہ تھے. JUI کے ساتھ بہت ہمارے پختونخوا میں اور پورے ملک میں اس کے ساتھ ہمارے اختلافات، اس میں کوئی شک نہیں ہے. وہ چیزیں کم از کم 50% کم ہوئی، پھر 70%، پھر 80%، پھر 90% تک ہم پہنچ گئے. 10% صرف یہ چیز باقی تھی کہ ہم نے باقاعدہ ایک ایگریمنٹ کرنا تھی. ابھی وہ چیز ختم نہیں ہوئی.
یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اپنی پارٹی ہے، ہم اپنی طرف سے اپنی جمہوری جدوجہد کریں گے، یہ ظاہری بات ہے، ہر پارٹی کا اپنا جمہوری جدوجہد ہوتا ہے، اس طرح مولانا صاحب کا بھی اپنی پارٹی ہے، اس کا اپنا جمہوری جدوجہد ہوگا، لیکن جہاں تک الائنس کی بات ہے تو الائنس پہ ہمارے جو بیرسٹر گور صاحب کی بات بھی آج آپ نے سنی کہ ہمیں آفیشلی کوئی اس طرح کی چیز نہ کمیونیکیٹ ہوئی ہے، نہ اس کی طرف سے ہمیں کوئی پیغام ملا ہے، نہ کوئی میڈیا پہ اس طرح ڈائریکٹ کسی نے اس کی طرف سے یہ بیان جاری کی ہے کہ ہمارے اور ان کے درمیان اتحاد یا اس طرح کی باتیں ختم ہوئی۔ ٹھیک ہے، تو نعیمہ صاحبہ ان کو ابھی تک کلیئر پیغام نہیں ملا ہے۔ میں آج تو اس بات کو کوٹ کروں گی مولانا فضل الرحمان سے جو لاہور میں میڈیا سے بات کی کہ پی ٹی آئی کے ساتھ تعلقات کو جو ہے واپس اسی سطح پر لے کر آئیں گے جہاں مشترکہ امور پر بات چیت ہو سکے گی۔ وہ مشترکہ امور ہے کیا؟ آپ لوگ کہتے ہیں کہ کے پی کے میں آپ کے مینڈیٹ کو چرایا گیا، تو معاملہ کیا ہے ایکچولی؟ دیکھیے میری عرض سنیں، سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی کہا ہے کہ ابھی ہم نے کوئی فیصلہ نہیں کیا سڑکوں پہ آنے کا، تو ایسا کوئی ابھی کسی جماعت کا ابھی کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے۔ اور دوسری بات میں نے کہا جو مشترکہ امور ہے اس پہ ابھی ہم نے وہ اختیار دیا ہے شورا کو، عاملہ کو اور مولانا صاحب کا اختیار ہے۔ تو میں نے یہ نہیں کہا کہ ہمارے بات چیت کا عمل ختم ہو گیا، یا ہم نے تحریک انصاف کے ساتھ یا دوسری سیاسی جماعتوں کا ساتھ یا اپوزیشن کا ہمارا بالکل کٹ اپ ہو گیا، ہم نے کوئی بات نہیں کرنی، ہم نے کوئی جدوجہد نہیں کرنی۔ ہم نے اپنی سیاسی جدوجہد اپنے پلیٹ فارم پہ، ہم ایک سیاسی جماعت ہے، وہ جاری رکھنی ہے، لیکن جو مشترکہ امور ہے ہم اس پہ ساتھ چلیں گے۔ جو ہماری سیاسی جتنی بھی اپوزیشن کی جماعت ہے، ظاہر ہے ہم اپوزیشن کا حصہ ہے، اس میں ہمارے لیکن نعیمہ صاحبہ بہت سارے اختلافات تو سامنے آ چکے ہیں، جیسے آپ نے سنا ہوگا مولانا فضل الرحمان صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب کا نام لیے بغیر جو ہے وہ ان کے ساتھ جو جس طرح کا ان کو مخاطب کیا، ساتھ ساتھ آپ لوگ کے نظریوں میں بہت دیکھیں مولانا صاحب کا اور گنڈا پور صاحب کا وہ لیول نہیں ہے ان کا۔ گنڈا پور صاحب ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے، مولانا صاحب ایک قومی لیڈر ہے، اس کا وہ لیول نہیں ہے۔ وہ اس کا مولانا صاحب اس کی بات کا تو جواب ہی نہیں دے رہے۔ آپ کدھر کی بات کدھر سے ملا رہے؟ نہیں، میں اختلافات کی بات کر رہی ہوں، میں نظریات کی بات کر رہی ہوں۔ وہ آپ ایک حلقے تک تو بات کو نہ لے جائے نا، آپ قومی ایشو کو ادھر سے بات کو ادھر تو ایک حلقے تک تو نہ لائے نا۔ ہم ایک قومی سطح کی بات کر رہے ہیں، حلقے کی بات ہم نہیں کر رہے۔ ہم نے قومی ایشوز پہ بات کرنی ہے، ہم نے مشترکہ ایشوز پہ بات کرنی ہے۔ اس طرح آج ہمارے جو اعلامیہ جاری ہوا ہے، ہم نے جس طرح عقیل بھائی نے کہا کہ خوش آمدید کہے، تو خوش آمدید کہہ رہے، ہمارے اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ جو ملک میں امن و امان کی صورتحال ہے، جو ملک میں جو منرل کا ایشو ہے، ہم نے اس کو مسترد کیا ہے۔ 2 صوبے آپ کے آلریڈی جل رہے تھے، تیسرے کو آپ نے واٹر کا ایشو دے دیا ہے، تو ان مسائل کو بھی تو حل کرنا ہے۔ یہ ہمارے مشترکہ ایشو ہے، تو ان مشترکہ نعیمہ صاحبہ دہشت گردی بھی بہت بڑا ایشو ہے کے پی کے کا۔ اگر آپ کہہ رہے ہیں نا قومی معاملات پہ ہم نے ایک ہونا ہے، تو یہ دہشت گردی بھی بہت بڑا ایشو ہے۔ آج بھی دیکھیں آپ کے پی کے میں جو ہے 6 خوارج کو جہنم واصل کیا گیا، یہ تمام معاملات بھی ایڈریس کرنے والے ہیں۔ تو یہی میں کہہ رہی ہوں کہ ہم نے تو اسی میں آپ نے ہمارا اعلامیہ نہیں پڑھا جو ہمارا اس میں آیا ہے کہ اس میں ہم نے ریاستی ادارے ہیں، چاہے صوبائی حکومت ہے، چاہے قومی مرکزی حکومت ہے، ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ امن و امان کی طرف توجہ دے، جو دونوں صوبوں میں ہے، صرف کے پی میں نہیں ہے، بلوچستان کی میں بھی ہے، تو ان کو بھی حل کرنا ہے۔ اسی طرح جو ادھر سندھ میں آپ نے ایک اور ایشو کھڑا کیا ہے واٹر کا، جو پانی کا مسئلہ ہے، اس کو بھی حل کرنا ہے۔ تو یہ مشترکہ امور ہے، اس مشترکہ امور کو ایز اے اپوزیشن جماعت ہم نے مل کے چلنا ہے۔ تو مشترکہ امور کے لیے ہم نے مشترکہ اپوزیشن کو ساتھ لے کے پھر چلنا ہے۔ تو ان ایشو پہ ہم نے پھر مشترکہ اپوزیشن کے طور پہ چلنا ہے۔ تو یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے کچھ چیزوں پہ اسی طرح چلنا ہے۔ اسی طرح غزہ کا ایشو ہے، تو اس پہ ہم نے پورے عوام کو ساتھ لے کے چلنا ہے۔ ایک امت مسلمہ کا یہ ایشو ہے، تو ان چیزوں پہ ہم نے عوام کو، پورے عوام کو، گورنمنٹ کو بھی ہم اس پہ وہ سینسٹائز کریں گے کہ وہ بھی ہمارے ساتھ، جو غزہ کے عوام ہے اس کے ساتھ ہمارے آواز کے ساتھ آواز ملائے۔ تو پورے امت مسلمہ کو اس میں ہم اس کو انگیج کرنا چاہیں گے۔ تو یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے بالکل ہم اس میں کٹ اپ ہو گئے ہیں۔ اس لیے مولانا صاحب نے جو آج کراچی میں منصورہ میں پریس کانفرنس کی، اس میں کہا کہ میں انتہا پسندی اور شدت پسندانہ سیاست نہیں کر رہا، میں اصولوں کی سیاست کر رہا ہوں۔ چاہے کوئی بھی جماعت ہو، تو میں اپنے سیاسی جدوجہد اسی لیے کر رہا ہوں کہ یہ میں نے نہیں کرنا کہ میں تحریک انصاف کے ساتھ ہو یا نون کے ساتھ اس حد تک جاؤں
کہ میں کل اس کے ساتھ بات چیت کے لیے نہ بیٹھ سکوں. ہم نے ایشو ٹو ایشو سیاست کرنی ہے. تو یہ نہیں ہے کہ ہم نے بس کٹ آف کر دیا ہے, ہم نے کسی سے بات ہی نہیں کرنی. ہم کل ان کے ساتھ ایک میز پہ نہ بیٹھ سکے. ہم نے اس ملک کی ترقی کے لیے, اس ملک کی خوشحالی کے لیے, اس ملک کی مضبوط معیشت کے لیے, اس ملک کی جو بہترین یہ امن و امان کی صورتحال کے لیے, اس کے لیے ہر کسی کے ساتھ بیٹھنا ہے. ٹھیک ہے. انجم صاحب, اب لازمی سی بات ہے, یہ جو کنسرن ہے, یہ جو ریزرویشنز ہیں, ان کو دور کرنا تو حکومت کا ہی کام ہے. جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ مائنز اینڈ منرلز پاکستان کا جو بل ہے, ابھی کے پی کے میں انہوں نے مشروط کر دیا ہے بانی پی ٹی آئی کی رہائی سے. پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی اس پہ تحفظات ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو صوبے کے وسائل ہیں اس پہ ہم کسی کا قبضہ نہیں ہونے دیں گے. یہ تمام چیزیں ہیں, اس کو حکومت کس طرح ایڈریس کر رہی ہے؟ دیکھیں جی, حکومت کی خواہش ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں قومی مفاد میں جمہوری رویہ اپنائیں. اگر آپ جس طرح بتا رہے ہیں کہ مسائل آپ کے سامنے ہیں, ملک کے اندر دہشت گردی ہے, معاشی چیلنجز ہے, ابھی مائن اینڈ منرل کا معاملہ ہے, تو یہ دیکھیں ایک بڑے عرصے بعد ملک میں اتنے بڑے لوگ آ رہے ہیں مائن اینڈ منرل کے لیے. بہت بڑی کانفرنس ہوئی ہے, بڑے لوگوں نے دلچسپی ظاہر کی ہے. تو اس میں تمام صوبوں کو ہم ساتھ لے کر چلیں گے, ان کے اعتماد میں رہیں گے, اور ہر صوبے کا شیئر اس کو ملے گا. لیکن کچھ کام ہوگا تو سب کو ملے گا. آج الحمدللہ منیمم ٹائم میں 1 سال کے عرصے میں جو ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا تھا, گرے لسٹ کی طرف جا رہا تھا, الحمدللہ ہماری حکومت نے, میاں شہباز شریف صاحب نے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے آرمی چیف نے بالخصوص بڑی محنت کر کے پاکستان کو دوبارہ ٹریک پر لے کر آئے ہیں. اور ان تمام چیلنج جو ہمارے پاس تھے گرے لسٹ کو اور ملک کے ڈیفالٹ کو, الحمدللہ سے ہم نجات حاصل کر چکے ہیں. آج الحمدللہ ہم نے دنیا کو جو ہمارے ملک میں آ رہے ہیں, ہم نے دعوت دی ہے, ہم ان سے قرضے نہیں لے رہے, ہم ان کو انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں. اور اللہ کا شکر ہے کہ وہ بڑے ملک پاکستان میں انویسٹمنٹ کے لیے تیار ہے. اس لیے میری گزارش ہے کہ اگر اپوزیشن ایک جمہوری رویہ اختیار کرے گی تو مثبت رویے سے ایک ملک میں استحکام آئے گا, اور ساتھ ساتھ ایک دنیا کو اچھا میسج آئے گا. لوگ اپنی انویسٹمنٹ نہ صرف پاکستانی بلکہ دوسرے لوگ جو ملک سے پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں وہ پاکستان میں آئیں گے. اس لیے اس وقت معاملہ حکومت کا نہیں ہے, اس کا معاملہ ہے قومی یکجہتی کا معاملہ ہے. آج دیکھیں ہم قرضوں میں جکڑے ہوئے ہیں, ہمارے دشمن ہمارے آنکھیں کھولے ہوئے ہیں. انڈیا دیکھیں کیا کہاں جا رہا ہے, افغانستان ہمارا بھائی ہے لیکن اس کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے. یہ ساری چیزیں ہمیں دیکھنی ہے. اس لیے میری یہ گزارش ہے تمام جمہوری جماعتیں ہیں, ان کی بات کروں میں, کہ وہ ایک اس وقت یکجا ہو جائیں اور اسمبلی میں آئیں, بالکل اپنے مسائل کا, اپنے جو ان کے ریزرویشن ہے ان کا اظہار کریں, اور ساتھ ساتھ بہتر مشورے دیں تاکہ ملک آگے جائے. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ بڑے منیمم ٹائم نے ہم نے 2024 میں 7 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو ملک سے باہر بھیجا. اور آج یہ بھی اللہ کا شکر ہے کہ جو لوگ کہتے تھے کہ پاکستان میں جو ہے آپ ریزرو مبادلہ نہ بھیجیں, وہ صرف پاکستانیوں کو آج الحمدللہ $4 بلین انہوں نے پچھلے مہینوں میں ہمیں انویسٹمنٹ فارن ایکسچینج کی شکل میں بھیجا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کا, پاکستانیوں کا, جو پاکستان کے اندر ہیں, پاکستان سے باہر ہیں, اوورسیز ہیں, ان کا پاکستان پہ اعتماد بڑا ہے. ٹھیک ہے ملک صاحب, آپ نے دیکھا اس وقت کہ ملک میں اللہ کا شکر ہے کہ کچھ بہتری کے اثرات نمایاں ہو رہے ہیں. اب آپ لوگ دوبارہ جو ہے, ابھی کچھ دیر پہلے کی اپڈیٹ ہے کہ آپ لوگ دوبارہ تحریک چلانے کی بات کر رہے ہیں. سر, تحریک چلانے سے بہتر نہیں کہ آپ پارلیمنٹ میں جائیں, فورم ہے, وہاں پر جا کے آپ اپنے مسائل اور جو معاملات ہیں جمہوری اور قانونی طور پہ اس کو حل کرنے کی کوشش کریں. پچھلے دھرنوں سے, جلسوں سے, تحریکوں سے آپ لوگوں نے کیا حاصل کر لیا؟ اس وقت اور بھی بہت ایشوز ہیں, جیسے نعیمہ صاحبہ نے بتایا ہے کہ اس وقت فلسطین غزہ کا مسئلہ ہے, اور بھی بہت سارے معاملات ہیں. تو آپ لوگ, یا پھر وہی آپ سیاسی خودکشی پہ بس بضد ہیں آپ لوگ؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک بہتری کی طرف جا رہا ہے. مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ اس جو 2 حکومتیں شہباز شریف کی گزری, PDM-1 اور PDM-2, اس میں 30,000 ارب پاکستان قرضہ چڑھا. جو ہم نے حکومت چھوڑی تھی 6.5 GDP گروتھ تھا, اب وہ مائنس پہ جا رہے ہیں. جو ہماری
इन्वेस्टमेंट थी, सरमायाकारी थी, वो भी आप देखें कि उस वक्त कितनी थी और अब उसमें कितनी कमी आई। जो हमारे डॉलर का रेट था वो कितना कम हुआ। जो दहशतगर्दी की आप बात कर रही है, तो जब पीटीआई की हुकूमत थी तो उस वक्त अफगानिस्तान में हुकूमत थी अशरफ गनी की, उससे पहले हामिद करज़ई की। हमें ये बताया जाता था कि ये प्रो इंडियन है और ये पाकिस्तान के अगेंस्ट है। लेकिन जब इमरान खान की हुकूमत आई न तो वो 3 दफ़ा ख़ुद जाके अफगानिस्तान उसने विज़िट की, उसके साथ बातचीत की और 3.5 साल पूरी पाकिस्तान में अमन थी। जब वो इसके बाद तालिबान की हुकूमत आई तो हमें ये बताया जाता था कि ये प्रो पाकिस्तानी हुकूमत है। अब मैं ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि अगर वो प्रो पाकिस्तानी हुकूमत थी तो इसके बाद क्यों हालात ख़राब हुई? दूसरी बात यह है कि 3 साल बाद आज इसहाक डार जा रहे हैं। 3 साल के दौरान ये इसहाक डार वज़ीर ख़ारिजा था, इससे पहले बिलावल भुट्टो वज़ीर ख़ारिजा था, वज़ीर आज़म ये शहबाज शरीफ थे। 3 सालों में इसने कितने दौरे की, उसके साथ बातचीत कितनी हुई, तो ये पॉलिसी किस तरह पाई? साहब इसका जवाब आप देंगे तो बेहतर होगा। नहीं, मैं बात पूरा करूं, मैं बात पूरा करूं जल्दी। इसके अलावा मैं इसका जवाब लेना चाह रही हूं। बिल्कुल ले लें। इसके बाद जी मैं ये बात करना चाहता हूँ कि जो माइनर और मिनरल की बात की जाती है, माइनर और मिनरल बलूचिस्तान में है और पुख्तूनख्वा में है। पहले तो आप बलूचिस्तान और पुख्तूनख्वा को अमन दे दें, इसके बाद पुख्तूनख्वा और कौन अमन देगा सर? फेडरल गवर्नमेंट देगी। अभी आप लोग 18वीं तरमीम का प्रचार कर रहे थे सर, 18वीं तरमीम के बाद जो है ना ये डोमेन आप लोगों का है। इसमें फेडरल बिल्कुल फेडरल की जिम्मेदारी वो पूरी करे, इंटरनेशनल इशू है, पूरी करे। बेसिकली ये हमें बताया जाता है कि ये अफगानिस्तान की तरफ से है, तो अफगानिस्तान के साथ फेडरल गवर्नमेंट ये फैसला करेगा। इसमें क्या शक है कि अफगानिस्तान की तरफ से नहीं है सर? ये फैसला कौन करेगा? चले अंजुम साहब जवाब दे दें सर जल्दी। देखें जी, देखें ये इनको इल्म होना चाहिए कि ये तो जितने दहशतगर्द हैं इन्होंने छोड़े हैं और आज हम वो भुगत रहे हैं। इनसे पूछें कि अफगानिस्तान से आ रहे हैं, यहाँ से आ रहे हैं, आप तो उनकी सरपरस्ती कर रहे थे और वो पाकिस्तान में क्यों आ रहे हैं? फिर जो मुल्क के हालात हैं वो भी आपके सामने है। मिनरल की बात करते हैं, अब जो सूबा सरहद है उसकी हुकूमत किसकी है? उसको हुकूमत की कोई जिम्मेदारी नहीं है कि दहशतगर्दी ख़त्म करे। उसकी हुकूमत की कोई जिम्मेदारी नहीं है कि मुल्क के अंदर जो वसाइल हैं उनको इस्तेमाल करे। अभी आप देखें कि हमने तो IMF का कशपोल तोड़ दिया था। ये IMF को दोबारा कौन लेकर आया? और फिर उस मायदे की खिलाफ वर्जी किसने की? IMF का मायदा एक इमरान खान से नहीं होता, वो तो पाकिस्तान से था। उसमें मायदे की खिलाफ वर्जी किसने की? और फिर वो एतमाद बहाल करने में पाकिस्तान को क्या कीमत अदा करनी पड़ी? मैं तो पाकिस्तान की अवाम को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि इतनी ज़्यादा मुश्किलात के बावजूद उन्होंने पाकिस्तान के अंदर खड़े रहे, अपना बिजनेस छोटा मोटा करते रहे। आज अल्हम्दुलिल्लाह इस्तेकाम मुल्क के अंदर आ रहा है, अब तरक्की का दौर शुरू हो गया है। अब इंशाल्लाह जिन लोगों ने तकलीफें काटी अल्लाह ताला उनको यहाँ सुकून भी देगा और वो देखेंगे कैसी तरक्की करते हैं। मसला ये है कि इन्होंने 4 साल में कोई एक प्रोजेक्ट का नाम बता दें जो इन्होंने पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए इन्होंने किया है। लोगों ने वोट दिए थे इनको, ये कहते हैं हम वोट लेकर आए हैं। इन्हें पूछे पाकिस्तान के लिए 4 साल में कौन सा काम किया? और हम अगर 1 साल की कारकर्दगी बताएं, पंजाब की हुकूमत बताए, तो आप मेरे ख्याल में हमें बताने की जरूरत नहीं है, जो दिखता है वो बिकता है। ठीक है सर, हुकूमती मौक़िफ़ आ गया, बहुत शुक्रिया। मैं तीनों मेहमानों का अदा करना चाहूँगी। नाज़रीन, ये वक्त जो है ये ऐसा है कि इसमें जो है अमन, इस्तेकाम और ताउन के साथ और इत्तेहाद मुल्क को चलाने की बहुत ज़रूरत है। पाकिस्तान रहेगा तो सियासी जमातें रहेंगी, सियासत रहेगी, इसलिए हमें से पाकिस्तान की बका का सोचना चाहिए। यहाँ पर ब्रेक लूँगी, ब्रेक के बाद वापस आऊँगी तो दूसरे सेगमेंट पर बात होगी। मौसमियाती तब्दीलियों के बायस पाकिस्तान वेलकम बैक नाज़रीन। और शाइनिंग इंडिया का नारा लगाने वाला जो भारत है वो रोज़ बरोज़ एक्सपोज होता जा रहा है और रियासती दहशत गर्दी के बहुत सारे वाक़यात जो हैं वो सामने आ रहे हैं
اور قتل کی قیمت لگانے کا معاملہ اس وقت جو ہے وہ اس کی ڈیولپمنٹ ہمیں سامنے نظر آ رہی ہے. یو ایس اے میں سکھوں کی جو عالمی تنظیم ہے سکھ فار جسٹس، ان کے رہنما نے امریکی نائب صدر کو خط لکھا ہے اور کہا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے اس کو اٹھایا جائے اور یہ کافی سنگین معاملہ ہے. سو اسی پر بات کریں گے. میرے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو میں ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ اعجاز ملک صاحب، احسن حمید درانی صاحب. آپ دونوں کو وارم ویلکم کہتی ہوں. اعجاز صاحب آپ سے سوال لے لیتی ہوں. ابھی میں بات کر رہی تھی یہ جو شائننگ انڈیا کا نعرہ لگایا جاتا ہے، لیکن وہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ہندوتوا جو آئیڈیالوجی ہے اسی کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، چاہے ملکی سطح پر دہشت گردی ہو یا ریاستی سطح پر دہشت گردی ہو. بھارت چاہ کیا رہا ہے؟ ایکسپوز بھی ہوتا ہے لیکن اس کو کوئی ڈر خوف نہیں ہے. دراصل اس وقت جیسا کہ آپ کے ناظرین کو پتہ ہی ہے، وہاں پہ آر ایس ایس کی جو آئیڈیالوجی ہے ہندوتا کی وہ حکمرانی کر رہی ہے، اور وہ ہر آنے والے دن میں ان کے اعتماد میں اضافہ اس لیے ہوتا ہے کہ اس ریجن میں ان کو جو گلوبل پاورز ہیں ان کی جو ہے پذیرائی ملتی ہے، اور وہ اس لیے ملتی ہے ان کے لیے 7 خون بھی معاف کر دیے جاتے ہیں، کیونکہ وہ ان کو بھارت کو اس ریجن میں چائنا کی کنٹینمنٹ پالیسی میں وہ ایک پلر کے طور پہ اس کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں. تو اس جو ہے پوزیشن کی آڑ میں وہ اپنے جو بھی ان کے ناپاک عزائم اپنے پڑوسی ممالک بالخصوص پاکستان کے بارے میں، آپ دیکھیے کہ ان کے اپنے تمام پڑوسیوں سے کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی معاملے پہ ان کے مسائل ہیں، وہ پاکستان ہو یا بنگلہ دیش ہو یا دوسرے جو ہمارے ساتھ ممالک ہیں. اور یہ جو ٹرانس نیشنل ٹیررزم ہے یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے جس کی طرف جو ہے امریکن وائس پریزیڈنٹ کی توجہ مبذول کروائی گئی ہے. اس سے پہلے کینیڈا میں بھی یہ ہو چکا ہے، فزیکلی ہو چکا ہے. پاکستان کی سرزمین پہ جو ہے را کی طرف سے اس چیز کا اعتراف کیا گیا ہے. تو یہ سب چیزیں جب سرفیس ہو رہی ہیں تو اصولی طور پہ تو جو ہے خاص طور پہ اس پرٹیکولر کیس میں جہاں پہ ایک امریکن نیشنل جو ہے اس نے اپنی گورنمنٹ کو اس طرف فوکس کرنے کو کہا ہے کہ ان کے ایک سٹیزن کی جو سیفٹی اور سیکیورٹی ہے وہ بھی جو ہے کمپرومائز ہو رہی ہے، اور اس کے خلاف جو ہے وہ امریکن لاز کے مطابق جو ہے انہوں نے اپیل کی ہے کہ جو ہے اقدامات اٹھائے جائیں. تو کم از کم اس سے یہ ہے کہ میں بہت زیادہ پر امید نہیں ہوں کہ ان کے دورے کے آؤٹ کم پہ کیا اس کا اثر پڑے گا، لیکن اس چیز کو ایک میڈیا میں ایک کوریج ملے گی، اور وہ جو بار بار جو ہے ہم اپنے طور پہ ثبوت کے ساتھ بھارت کا جو بھیانک چہرہ جو ہے اس کو دنیا کی طرف جو ہے نا دنیا کی توجہ اس طرف کروانا چاہتے ہیں، یہ میرے خیال میں اس کے لیے یہ بہت اہم. ٹھیک ہے. احسن صاحب بڑا ریلیونٹ پوائنٹ اٹھایا ہے انہوں نے. اب سے کچھ عرصہ قبل جو ہے ہم نے دیکھا تھا کہ کینیڈا میں جو سکھ رہنما تھا ان کا مرڈر ہوا تھا، اس کے بعد یک کے بعد دیگر بہت ساری چیزیں ایکسپوز ہوئی. ابھی حال میں ہی ہم نے دیکھا تھا واشنگٹن پوسٹ میں بھی اور کچھ اور انٹرنیشنل میگزین تھے جنہوں نے تو باقاعدہ یہ بات کی کہ بھارت جو ہے وہ تو اجرت لے کر قتل کرواتا ہے. اور یہ اسی طرح کا اب یہ جو انکشاف آیا ہے سکھ فار جسٹس کی جانب سے کہ ایک بی جے پی کی جو سینئر رکن ہے انہوں نے کسی امریکی شہری کے قتل کے لیے $2.5 لاکھ کی رقم جو ہے وہ جاری کیا. آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ کیا اس خط پر ایکشن لیا جائے گا؟ جی میرے خیال سے اس خط کی جو وقت کی نوعیت ہے وہ بڑی اہم ہے، کیونکہ اس وقت امریکہ کے جو وائس پریزیڈنٹ ہے جے ڈی وانس وہ اس وقت بھارت کے بڑے اہم دورے پہ ہیں، اور اس دورے میں وہ بھارت کے ساتھ امریکہ کے تعلقات اور جو خطے میں بدلتی ہوئی صورتحال ہے خاص طور پہ چائنا کی کنٹینمنٹ کے حوالے سے، جو امریکہ کی جو انڈو پیسیفک اسٹریٹجی ہے اس کے حوالے سے، پھر کوارڈ جس کا بھارت ایک ممبر ہے، وہ پھر اگین ایک یو ایس کی ایک اسٹریٹجی ہے، ایک الائنس ہے اگینسٹ چائنا. تو اس تمام چیزوں کے اوپر بھارت کے ساتھ جے ڈی وینس بات کرے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ آوازیں نہ صرف بین الاقوامی سطح پر بلکہ بھارت کے اندر سے بھی جو لیفٹ کی آوازیں ہیں، جو فریڈم آف جسٹس، فریڈم آف وائس، اور خاص طور پہ جو لبرل وائسز ہیں وہ بھی اس دورے کے اوپر امریکہ سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو مودی سرکار کی جو پالیسیز ہیں، ایک
ऑथोरिटेरियन और डिक्टेटोरियल पॉलिसीज जो हैं कि वो बिल्कुल ही किसी किस्म की तनकीद को बर्दाश्त नहीं कर सकते। सो मच सो के जो गुरपंत सिंह का जो आपने वो किया, जो सिख लीडर हैं अमेरिका में, जिसके सर की बोली बीजेपी एक सीनियर रुकन ने $2.5 लाख लगाई है, उसके लिए बाकायदा तौर पे जब पिछले साल मोदी साहब अमेरिका के दौरे पे गए थे, जब बाइडेन साहब प्रेसिडेंट थे, तो उनके दौरे से पहले बाकायदा रॉ के ऑफिसर्स को ये टास्क दिया गया था, और वॉशिंगटन पोस्ट की जो खबर लगी है उसमें ये तक कहा गया था कि जो भारत के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं वो भी इससे बाखबर थे, और उन्होंने ही इसकी अप्रूवल दी थी कि बेसिकली कि इस शख्स को एलिमिनेट किया जाए। और क्योंकि अमेरिका में इसने खालिस्तान की, अमेरिका में जो सिख राइट्स हैं, इंडिया में जो सिखों के साथ ज्यादती होती है, जुल्म होता है, उसके ऊपर अमेरिका में बड़ी मौसर आवाज ये मौसूफ बन चुके हैं। तो इनको बेसिकली एलिमिनेट करने के लिए बहुत बड़े लेवल पे प्लानिंग की गई। लेकिन फिर जब वही चीज़, आपको पता है अमेरिका में बहुत स्ट्रॉन्ग एक इंटेलिजेंस और सर्वेलेंस नेटवर्क है, तो उन्हीं अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने इस मौसूफ को बताया कि आपके ऊपर खतरे के मंदरा वो आपके सर की बोली लगी है, और उस हमले को नाकाम भी बना दिया गया था। हमले को नाकाम भी बनाया गया। तो बेसिकली हैरान कौन बात है कि इस वक्त इंडिया का जो, या खास तौर पर मोदी सरकार का जो एक वो है ऑडेसिटी है उसके ऊपर, और ये लफ्ज ऑडेसिटी वाशिंगटन पोस्ट ने अपने खबर में भी लिखी थी कि ऑडेसिटी के अमेरिका के दौरे पे आ रहे हैं और उससे पहले वहीं पे अमेरिकी शहरी के कत्ल का मंसूबा बना रहे हैं। तो इस वक्त मेरे ख्याल से ये बहुत बड़ी खबर है, और ख़ास तौर पे जो ख़त लिखा गया है इस मौके पे कि जब जेडी वेंस आए हैं तो इसके भारत और अमेरिका के ताल्लुकात के ऊपर लाजमी तौर पर असर पड़ेगा। बावजूद इसके कि ह्यूमन राइट्स इस वक्त ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कोई बहुत बड़ी वो नहीं है, प्रायोरिटी नहीं है, लेकिन फिर भी अमेरिका की जो फॉरेन पॉलिसी होती है उसको सिर्फ और सिर्फ व्हाइट हाउस कंट्रोल नहीं करता, उसमें स्टेट डिपार्टमेंट का और उसमें यूएस कांग्रेस का बहुत बड़ा रोल होता है, और उन डिपार्टमेंट्स में और उस जो ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट हैं उसमें अभी भी ह्यूमन राइट्स को और खास तौर पे अमेरिकी शहरी के ह्यूमन राइट्स को बहुत ज्यादा अहमियत दी जाती है। ठीक है, तो एजाज साहब आप क्या समझते हैं, क्यों अमेरिका, वाशिंगटन अपनी सरजमीन पर जो दहशतगर्दी हो रही है उस पर खामोश है? देखिए, ये मेरे ख्याल में जो सबसे बड़ी वजह ये है, उनका इस वक्त इस वोलेटाइल रीजन में वो भारत की नाराज़गी जो है ना, वो जो है ना वो उनके लिए सूदमंद नहीं है। और आप ये देखिए कि अमेरिकन पॉलिटिक्स जो हैं, और ख़ास तौर पे जो प्रेजेंट एडमिनिस्ट्रेशन है, उनकी पॉलिसी में कोई कंसिस्टेंसी नहीं है। वो ट्रांजैक्शनल पॉलिसी पे अमल कर रहे हैं कि जिस जगह पे भी उनको शॉर्ट टू मीडियम टर्म में जो है अपने जो है इकोनॉमिक इंटरेस्ट या पॉलिटिकल इंटरेस्ट नज़र आते हैं, वो वहाँ पे जो कंसिस्टेंट पॉलिसी के बजाय या एक लॉन्ग टर्म जो है उसके सोल्यूशन के बजाय वो एक शॉर्ट टर्म अपना उसके डिविडेंड्स देखना चाहते हैं। तो प्रॉबेबली इसी चीज़ का जो है नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए भारत जो है वो अपने इस रीजन में जो उसका रोल है वो बड़ा एम्बिशियस है, और वो अपने मुल्क के अंदर अक़लियतों को, ख़ास तौर पे कश्मीरियों को, या जो खालिस्तान की जो मूवमेंट है उसमें पंजाब में किसानों के साथ, और फिर दूसरी रियासतों में जहाँ पे अलहदगी पसंद जो है नेशनलिस्ट मूवमेंट्स चल रही हैं, उन सब को वो बड़े जो है ना एक मिलिट्री मसल के साथ या स्टेट मसल के साथ वो उसको डील कर रहे हैं। ठीक है, तो एहसन साहब, कई अरसे से हम देख रहे हैं कि बड़ा प्रेशर डाला जा रहा है यूनाइटेड नेशन पर भी और दीगर जो फोरम्स है उस पर भी, कि भारत की ये जो हिंदुत्व आइडियोलॉजी है या रियासती दहशतगर्दी है, इसके खिलाफ जो है इकदाम किए जाएं। और आप क्या समझते हैं, SFJ जो कि अमेरिका में कायम वकालत ग्रुप है, अगर ट्रंप इंतज़ामिया इस पर कोई एक्शन नहीं लेती तो क्या इसको बैनुल-अक़वामी अदालत में ले जाया जा सकता है? ये तो SFJ का ही आखिरी हतमी फैसला होगा कि वो अगर अमेरिका की अदालतों से वो मायूस होते हैं तो फिर वो इसको इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में या लेके जा सकते हैं। और मामले की नौयत भी ऐसी है कि SFJ एक बहुत बड़ा एक मौसर ग्रुप है और बहुत ज़्यादा अमरीकियों की इसको ताउन हासिल है, ना सिर्फ सिख बल्कि वहाँ पर अमरीकी में जितने भी लिबरल वॉइसेस हैं, थिंक टैंक्स हैं,
وہاں پر جو انڈیپینڈنٹ میڈیا ہے ان کی بڑی سپورٹ حاصل ہے اور وہ بڑا کینلی اس معاملے کو آبزرو کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ جب ابھی یہ دورہ ہو رہا ہے اور جب بھی یا تو انڈیا کی طرف سے کوئی ہائی لیول جب ڈیلیگیشن جاتا ہے، فار ایگزامپل ہیڈ آف دا اسٹیٹ یا، اور یہاں پر اس موقع پر اگر امریکہ سے جا رہے ہیں تو یہ معاملہ ہمیشہ سامنے آتا ہے. تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ معاملہ بہت سنگین معاملہ ہے، اور اگر امریکہ کی عدالتیں اس کو ان کو جسٹس نہیں دیتی اور ان کو پروٹیکشن امریکہ کے ادارے نہیں دیتے تو پھر مجبوراً ان کو جانا پڑے گا. اور میرے خیال سے چونکہ ایک انٹرنیشنل ٹرانس نیشنل ایشو بھی ہے، اور یونائٹڈ نیشنز میں تو آبویسلی اس کو کوئی ممبر اسٹیٹ اگر اس کو پرسو کرے تو پاکستان اس وقت ایک میرے خیال سے چونکہ ایک ہمارے پاس پریزیڈنسی ہے ایز اے نان پرماننٹ ممبر آف دا سیکورٹی کاؤنسل، تو میرے خیال سے تو اس مسئلے کو ہیومن رائٹس کے بیسس پہ، نہ کہ آپ بین الاقوامی سیاست کی نظریے سے، بلکہ ایک ہیومن رائٹس کے بیسس کے اوپر ہمیں اس معاملے کو ادھر بھی پیش نظر کرنا چاہیے. تو اعجاز صاحب، ہیومن رائٹس کے بیسس پہ یہ معاملہ لے جایا جا سکتا ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے بھی بھارت کی تو کشمیر پہ ایکسپوز کیا گیا ہے، بھارت کے اپنے اندر جو مائنورٹیز کے ساتھ سلوک روا رکھا گیا ہے، سب سے زیادہ ہیومن رائٹس وائلیشن بھارت کرتا ہے. اس وقت تو ہیومن رائٹس جو آرگنائزیشن ہے ہمیں اس طرح کام کرتی ہوئی نہیں دکھائی دیتی. دیکھیے اس پہ اگر آپ بھارت کے اپنے سٹیزنز کی بات کریں، کشمیر کی یا دوسری مائنورٹیز کی، یا عمومی طور پہ مسلمانوں، سکھوں اور کرسچنز کے ساتھ جو وہاں سلوک روا رکھا گیا ہے، اس کے اوپر تو یونائٹڈ نیشنز کی ہیومن رائٹ کمیشن کی بہت ساری رپورٹس بھی ہیں، اور اس کے بارے میں جو انڈیپینڈنٹ گروپس ہیں یورپ میں بھی اور دنیا کے دوسرے ممالک میں بھی، وہ یقیناً اس کے اوپر وہ اپنا کنسرن تو شو کرتے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خالی کنسرن شو کرنے سے یا مذمت کرنے سے کوئی پریکٹیکلی کیا ان کا کوئی ہاتھ روک پائے گا یا نہیں، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. اور میرے اپنی ذات میں اگر ہم پچھلے کئی سالوں کا جو مودی انتظامیہ کا جو تسلسل کے ساتھ جو وہ حکمرانی کر رہے ہیں، اس میں آپ دیکھیے کہ ان کو یہ بڑی ایڈوانٹیج حاصل رہی ہے کہ وہی مودی جو گجرات کے قاتل کے طور پہ جس کا امریکہ میں انٹری بین تھی، وہ امریکہ میں اس کو ایک فرینڈ آف امریکن پریزیڈنٹ کے طور پہ اس کو پروجیکٹ کیا گیا، اور آج وہ جو ہے وہ اس خطے میں وہ امریکن انٹرسٹ کا امین بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے. یقیناً اس وقت عالمی برادری کو جو ہے وہ یہ دیکھنا چاہیے کہ بھارت جس طرح سے ریاستی دہشت گردی کر رہا ہے، ہیومن رائٹس کی وائلیشن کر رہا ہے، کشمیر پر جو ظلم و ستم ڈھائے ہوئے ہیں، اور پاکستان بارہا ان تمام معاملات کو عالمی فورم پر ثبوت کے ساتھ اٹھاتا رہا ہے، اور یقیناً اس کو اب عالمی برادری سیکنڈ بھی کر رہی ہے. مگر بات وہی آ جاتی ہے کہ مفادات کی جنگ کو چھوڑ کر جو ہے یہ انسانی حقوق کی پامالی کو جو ہے اس کو ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے. دونوں مہمانوں کو شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. پروگرام سے اجازت. اللہ نگہبان.